व्हाट्सएप वाले एक 6 मिसरे लिखे हैं आज की मुनासबत से वो लिख लिए अल्लाह का कमाल है काबे में आ गया जो इसमें जुल जलाल है काबे में आ गया अहमद का हम ख्याल है काबे में आ गया जहरा का जो उजाल है काबे में आ गया तेरा रजब को काबे में ऐसा दिखाई दे बैते खुदा में चेहरा खुदा का दिखाई दे اس طرح بو تراب حرام کی گود میں اس طرح بو تراب حرم کی گود میں اس طرح بو تراب آئے نبی کے قلب پہ جیسے کہ الکتاب نبی کے قلب پہ جیسے کہ الکتاب میں اس امام کا قائل ہوں جس کی محفل میں میرے سوال سے پہلے میں آ جواب کتاب سنا لیں تو پھر علی کتاب اس لیے ہوئی وہی کتاب میں تاخیر علی کتاب سنا لیں تو پھر کتاب فقط زبان سے نظام جہاں نہ بدلے گا فقط زبان سے نظام جہاں نہ بدلے گا علی کو دل سے پکارو تو انقلاب علی کو دل سے پکارو تو انقلاب آئے
اس مہینے میں شہزادہ علی اصغر کی بھی ولادت اور صاحب سے شعر دیکھیے گا کہ زباں کو مس کیا میں نے بنا میں اسے ہر جب زباں کو مس کیا میں نے بنا میں اسے غر جب تو قافیہ پھر صدقہ رباب علی کے نام پہ مجھ کو بنا دیا مشرک علی کے نام پہ مجھ کو بنا دیا مشرک یہ وہ گناہ ہے جس کا مجھے سوا یہ وہ گناہ ہے جس کا مجھے سوا جیسے کہ کتاب